अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से में। आज हम सबक 1 से 20 तक कुरान पाठ की दोहराई करेंगे। दोहराई और रिवीजन का स्टार्ट करने से पहले आपको चंद रूल्स बताते चलूं कि दौरान क्लास आपसे जो सवालात किए जाएंगे आप हैंड रेस करके 1 बाय 1 उनका जवाब दे सकते हैं और चैट बॉक्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपके कोई सवालात हुए दौरान क्लास रिवीजन क्लास में तो आप उनको एक पेज पे लिख लें और जब रिवीजन एंड हो जाएगी, रिवीजन का इख्तिताम होगा, तो उस दौरान क्वेश्चन आंसर्स का जो सेशन होगा उसमें आप वो सवालात पूछ सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। ये कोर्स का तारुफ है जो सबसे पहले आपको बताया गया था। कुरान मजीद समझने का आसान और तेज तरीन तरीका है। अशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज आप 20 घंटों में सीख लेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग उस लेवल पे पहुंच गए हैं जहां पर हम लोग 50% अल्फाज तकरीबन हम लोग सीख चुके हैं 10 क्लासेस में। ये कोर्स के मकासद हैं। अगर आप में से कोई कोर्स के मकासद बताना चाहेगा 1 बाय 1 करके बता दे, अगर आपको जो याद है इस कोर्स के क्या मकासद थे। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैम, पहला ये कि कुरान को समझना आसान हो जाए और जी नमाज, दूसरा ये कि नमाज समझ में आ जाए, जी तीसरा नमाज मौसर हो जाए और जी कुरान के साथ जो ताल्लुक जुड़ जाए बंदे का। और माशाल्लाह बहुत। जब ताल्लुक जुड़ जी जाए तो फिर नेक अमाल हो और फिर अरबी बोलचाल में आसानी हो। माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये तमाम मकासद हासिल कर चुके हैं इन 20 क्लासेस में। हमारे लिए कुरान समझना आसान हो गया, नमाज समझ में आ गई है जिसकी वजह से वो मौसर हो गई है। हम लोगों को एक एहसास पैदा होता है खुशू खुजू का, शौक के साथ हम लोग पढ़ रहे हैं। कुरान के साथ ताल्लुक हमारा हो गया और अरबी बोलचाल भी हम लोगों ने सीख ली है और अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम हमारे नेक अमाल में जाते हैं। इस कोर्स में हम लोगों ने मुख्तलिफ सूरतें थी कुरान मजीद के, आखिर से कुछ सूरतें थी और सूरह फातिहा थी, अजान थे, अस्कार थे, रुकू सुजूद नमाज, सारी ये चीजें हम लोगों ने की थी। हम लोगों ने टीपीआई का इस्तेमाल किया था। टीपीआई किसका एब्रीवेशन है? आप लोग चैट बॉक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। हाँ, टोटल फिजिकल अट्रैक्शन। तो जी जी माजिद दोबारा बताइएगा, टीपीआई किसका इंटरेक्शन है, एब्रीवेशन है? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। जी, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। माशाल्लाह। तो टोटल फिजिकल इंटरेक्शन के जरिए हमारे लिए आसान हो गया था ग्रामर को सीखना और हम लोगों ने ग्रामर बहुत आसानी से सीखी थी इसकी वजह से। अब हम लोग चलते हैं सना के ऊपर। तो आप में से मुझे कोई बताए कि सुबहान का इसके कितने टुकड़े हैं? सुबहानक 3। दो कितने टुकड़े हैं? टू दो 2 हैं। दो कौन कौन से? दो। सुबहाना और का। जी माशाल्लाह, सुबहाना और का 2 टुकड़े हैं। इसी तरह मुझे बताएं कि वबी हमदी का इसके टुकड़े कितने हैं? 4 वा बे फोर हम से और का। माशाल्लाह, है। जबरदस्त। जी बिल्कुल बिल्कुल ठीक, आप बिल्कुल ठीक बता रहे हैं। अच्छा, और मुझे बताएं जद्दू का इसमें कितने टुकड़े हैं? ये दो। एक ही है। 2 है। 1 एक 1 1 है कि एक 2 है? 1 वन 2 टू। जद्दो और का। जी माशाल्लाह, ये 2 टुकड़े हैं। जद्दू बुजुर्गी का तेरी, नीचे देखिए तर्जुमा भी है, तेरी बुजुर्गी। अच्छा, वाता बारक में कितने टुकड़े हैं? वाता बारह का दो। वाह और 2 तबारक माशाल्लाह, हैं। यहाँ पर 2 टुकड़े हैं, वाह और तबारक। ये जो का आया हुआ है ये तबारक का ही हिस्सा है, ये अलहदा से का नहीं है। माशाल्लाह, ठीक हो गया, ये हो गया। अच्छा, मुझे ये बताएं सूरह फातिहा का खुलासा क्या है? सूरह फातिहा का खुलासा क्या है? जैसे सूरह फलक के खुलासा भी पढ़ा था, सूरह नसर का खुलासा भी हम लोगों ने पढ़ा था, तो सूरह फातिहा का क्या खुलासा है?
اگر آپ سے پوچھا جائے. جی یہ مکمل صورت ہے قرآن پاک کی، اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد اور تعریف ہے، اس کی بڑائی، بزرگی اور ہدایت اس جی کا ہے ہدایت کی رحمت. بالکل صراط ماشاء اللہ المستقیم. ماشاء اللہ بالکل جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بارے میں بتایا گیا ہے، لیکن اس میں جو مین پوائنٹ آ رہا ہے مالک ہے، دنیا اور آخرت ہدایت کا مالک ہے. ہدایت اللہ تعالیٰ اور قیامت مسلسل کا رحم کرنے دنیا اور والا ہے، آخرت کا مالک ہے. اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. جی بالکل مسلسل رحم کرنے والا ہے. اس میں ہم لوگ 12 پوائنٹس ہم لوگوں نے 12 تقریباً سیکھے تھے، وہ ساری چیزیں ہیں. لیکن اس کا اگر خلاصہ پوچھ لیا جائے، اگر آپ کو ایسا کوئی MCQs آ جائے، تو جو ابھی کچھ بردرز اور سسٹرز نے کہا تھا ہدایت، تو اس میں ہم لوگ ہدایت کی دعا ہے اس کا خلاصہ. ٹھیک ہے، سیدھے راستے، اہدنا الصراط المستقیم. ہدایت کی دعا. ٹھیک ہو گیا، آگے چلیں. چلیں جی چلیں. اچھا مجھے یہ بتائیں اعوذ کا اشارہ کس طرف ہوگا؟ اپنی طرف. ہاں جی اپنی طرف. اور ایک انگلی سے ہوگا کہ 4 انگلیوں سے؟ ایک انگلی سے. ایک انگلی سے. ایک انگلی سے ہوگا. اعوذ میں پناہ میں آتی ہوں یا میں پناہ مانگتی ہوں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے، آپ مجھے بتائیں یہاں پہ رجیم کا کیا مطلب ہے؟ ایکچولی رجم کرنا ہوتا ہے سٹون مارنا یا تو رجیم کی کیا معنی ہوئے؟ مردود. مردود. جی مردود بالکل یا مردود، دھتکارا ہوا. ماشاءاللہ زبردست. اچھا یہ جو رحمان اور رحیم لکھا ہے، اس میں کیا فرق ہے؟ رحمان کا رحم مطلب کرنے ہے والا، رحیم بہت ہی زیادہ اور مسلسل رحم کرنے والا. جو اچھا اچھا اگر آپ لوگ کرنے والا. ہینڈ ریز کر لیں گے نا تو آسانی ہوگی، جو بتا رہا ہوگا نا اس کو باقی سب کو بھی سمجھنے میں آسانی ہوگی. ہینڈ ریز کرے، کون بتائے گا؟ جی ٹھیک ہے، یہ سسٹر مسز بابر ہے، ان کا پہلے ہینڈ ریز ہوا ہے. میں 1 by 1 سب سے پوچھوں گی پھر questions. جی الرحمن جو ہے جی شدت سے رحم کرنے والا، اور الرحیم جو ہے مسلسل رحم کرنے والا. ٹھیک ہو گیا. یہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ زبردست. جی یہ بردر محمد حسن ہے، یہ بتائیں مجھے کہ دین کے 2 مطلب ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں؟ 3 زندگی گزارنے کا طریقہ، اور دوسرا مطلب؟ اور بدلہ. بدلے کا. اور بدلے کا، بدلہ، حساب. بدلے کا. ٹھیک ہے ماشاءاللہ زبردست. اچھا ایاکا کا کیا معنی ہوگا؟ میں بتاؤں؟ جی جی بتائیں بتائیں. ایاکا تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ایاکا تیری ہی، صرف تیری ہی. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ یہاں پر لفظ استعمال ہوا ہے نستعین. یہ بردر امتیاز کا ہینڈ ریز ہے. جی بردر آپ بتائیں یہاں پر ناک کا کیا مطلب ہے؟ نا سے مراد ہم. نا سے مراد ہم. ماشاءاللہ زبردست ہو گیا. اچھا جی یہاں پر سسٹر تسکین ہے. سسٹر تسکین صراط کا کیا مطلب ہے؟ اچھا چلیں کوئی اور بتا دے، صراط کا کیا مطلب ہے؟ راستہ. ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا، راستہ مطلب ہے. اللہ زینہ یہاں پر واحد ہے کہ جمع ہے؟ راستہ. ٹھیک ہو گیا سسٹر. جمع ہے. جمع ہے. اس کا واحد کیا ہوگا؟ اللہ زی. اللہ عظیم. ماشاءاللہ آپ کی تیاری سب کی بہت اچھی ہے. چلے بتائیں مغلوب اور ضالین کیا فرق ہے؟ یہ بتائیں مجھے. سسٹر نہید کا ہینڈ ریز ہے. نہیں 1 by 1. سسٹر نہید کا ہینڈ ریز ہے. سسٹر نہید بتائیں مغضوب کا کیا مطلب ہے؟ مغضوب ہے جس پر غضب کیا گیا، اور ضالین جو گمراہ ہوئے. ٹھیک. مغضوب جن پر غضب کیا گیا، کیوں غضب کیا گیا؟ وہ جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے؟ وہ سب کچھ جانتے تھے میم، وہ وہ سب کچھ جانتے تھے اور پھر بھی انہوں نے عمل اس طرح نہیں کے کیا. کام ٹھیک ہو گیا جی. ماشاءاللہ. یہ خلاصہ تھا سورہ فاتحہ کا، ہم لوگوں نے کر لیا تھا. اب ہم آتے ہیں اذان کی طرف. اکبر کیا مطلب ہے؟ بہت ہی بڑا، سب سے بڑا. بہت بڑا، سب سے بڑا. یہ اس پہ الف جو لگا ہوا ہے نا وہ بڑے کو ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اکبر جمع ہے کبیر کا. کبیر جی ماشاءاللہ. یہی میں جی. یہی پوچھنے لگی تھی سوال. آپ کو تو سوال بھی سب سے پہلے پتہ ہے.
اکبر واقعی کبیر کے، ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بتائیں یہاں پر لکھا ہوا ہے اشہدو، جس کا مطلب ہوتا ہے میں گواہی دیتا ہوں. اگر ہم لوگوں نے کہنا ہو ہم گواہی دیتے ہیں ہم سب، تو اس کیا ہوگا، اس کو کس طرح لکھیں گے؟ نشہدو نون کا نشہدو، ہم گواہی دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. ہاں جی ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ زبردست. اچھا جی اب آپ مجھے یہاں پر بتائیں کہ اگر فلاح یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے حی علی الفلاح، فلاح کے کیا معنی ہیں؟ کامیابی. کامیابی کی. کامیابی. فلاحی کا اچھا یہاں پر لکھا ہوا ہے اشہد انا، انا کا کیا مطلب ہے؟ کہ اور اشہد ان کا کیا مطلب ہے؟ ان بے شک کہ کہ یہاں بے پر شک جو ان ہے اور انا ہے، ان دونوں کا مطلب کیا ہے؟ یہ کہ نہیں ہے. کہ ہے، کہ ان دونوں کا مطلب کہ ہے. اچھا وہ ہم لوگوں نے پڑھا نا ان اللہ مع الصابرین، تو ان کا کیا مطلب تھا؟ بے شک. بے شک اور اگر ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ کوئی اچھا کام کریں گے تو ہم لوگ کہتے ہیں نا انشاءاللہ، تو اس میں ان کا کیا مطلب ہے؟ اگر اگر. ماشاءاللہ زبردست. اچھا جی اذان کا خلاصہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی کے لیے دعوت اعلان. فجر کی اذان میں 2 مرتبہ یہ الفاظ بھی کہے جاتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم. آپ مجھے بتائیں یہاں پر جو نوم لکھا ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ نیند. نیند سے بہتر. ٹھیک ہے، نماز نیند سے بہتر. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کے سامنے یہ لکھی ہوئی ہے آیت لکھی ہوئی ہے یہ عربی، آپ مجھے بتائیں اس میں الصلاۃ کا کیا اسم ہے، حرف ہے، فعل ہے، کیا ہے؟ اسم ہے اور اسم. اور واحد. مؤنث اسم. اسم ہے، ٹھیک ہو گیا. خیرن کیا ہے؟ یہ یہ اسم بھی اسم ہے. اور من اسم سے من بہتر ہے. یہ حرف ہے. بہتر ہے. من کیا ہے؟ حرف ہے. بہتر ہے. جر جر ٹھیک ہو گیا، من حرف ہے، ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ زبردست ہو گیا. اچھا جی قد قامت الصلاۃ، میری ویڈیو کلیئر ہے البتہ آپ ہو کو؟ البتہ ہو چکا. ٹھیک کا تحقیق کھڑی ہو گئی نماز. ٹھیک جی ہو گیا بالکل زبردست ماشاءاللہ. اچھا وضو کے پہلے اور بعد کے اذکار کی طرف اب ہم لوگ آتے ہیں. وضو سے پہلے بسم اللہ، اللہ کے نام سے یہ کہنا چاہیے. وضو کے بعد اچھا اس میں مجھے یہ بتائیں، یہ بردر محمد حسن کا ہینڈ ریز ہے. جی بردر آپ مجھے بتائیں وحدہ ہو اس کا اشارہ کس طرف ہوگا؟ لا شریک لہو. وحدہ ہو، صرف وحدہ ہو. وہ اکیلا ہے، وہ اکیلا ہے. سائڈ پہ رائٹ سائڈ رائٹ سائڈ رائٹ رائٹ سائڈ پہ ہوگا. کتنی انگلیاں ہوں گی؟ 4. ایک وحدہ. ہاں جی ایک ماشاءاللہ ایک ہوگی، ایک 2 ہے، ایک ہوگی. ٹھیک ہو گیا. جواب اچھا ہو یہاں گیا. پر لکھا یہ اب بردر امتیاز کا بھی ہینڈ ریز ہے. جی بردر یہاں پر لہو لکھا ہوا ہے، کیا آپ کو اس کا ٹیبل آتا ہے؟ جی لاہو، لاہم، لکا، لئی، لکم اور لنا، لہا. ہلو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یہاں پہ میں نے بردر امتیاز سے کوشچن پوچھا تھا، لہو کا ٹیبل اگر وہ سنا دیں اگر آتا ہے تو. جی آتا ہوگا لاہو، یقیناً. لہو، لہم، لکا، لئی، لکم، لنا، لہا. لہا ماشاءاللہ زبردست. لہا اچھا یہاں پر لکھا ہوا ہے وَرَسُولُهُ. جی سسٹر نہید بتائیں وَرَسُولُهُ میں کتنے ٹکڑے ہیں؟ ورسولہ، اس میں 3 وا رسول اینڈ ہو. ماشاءاللہ زبردست، ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں پر لکھا ہوا ہے عبدہ. عبد کی جمع کیا ہوتی ہے؟ عبد کی جمع کی ہے آپ نے؟ عبد کی جمع آبودو عابد تو ہوتا ہے عبادت کرنے والا. عابد عبادت.
ہاں جی یہ سسٹر ایک مجھے سسٹر کی آواز آئی ہے ماشاءاللہ. عباد عبد کی جمع کیا ہوتی ہے؟ عباد. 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 جی یہ یاد رکھیے گا. عابد تو آبادہ کے ٹیبل میں ہم لوگوں نے پڑھا نہیں تھا, اس میں فائل تھا عابد معبود عبد. تو عابد عبادت کرنے والا, عبد کی جمع ہے عباد. عباد. اچھا اجعلنی کتنے ٹکڑے ہیں؟ 3. 3 3 تین ٹکڑے ہیں. جال اچھا مجھے بتائیں. اور نی. 2 ہیں. 2 ہیں. اجل الگ ہے اور نی الگ ہے. اجل دو. ہاں جی مسرا ماشاءاللہ. ہے اجعل. اجعل امر ہے. اجعل بنا دے اور نی مجھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ 2 ٹکڑے ہیں اجعل اور نی. اچھا یہ اجعل کس فعل کا فعل امر ہے؟ چندہ دا فون آ رہا ہوندا. جعل جعل. کا. جعل کا فعل امر ہے ماشاءاللہ. اچھا یہاں پر لکھا ہوا توابینا. توابینا جمع ہے کہ واحد ہے؟ جمع ہے. جمع. جمع ہے. آپ کو کیسے جعلون پتا ہے چلا؟ پھر میں. جمع. تواب ہے. ٹھیک. واحد کیا ہے اس کا؟ التواب. تواب. طواب. ماشاءاللہ زبردست. اچھا جی وہ کسی کو یاد ہے وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث مبارکہ تھی کہ جو وضو کرے کامل وضو اور اس کے بعد وضو کی دعا پڑھے تو کیا ہوتا ہے پھر؟ میم اس کے لیے 8 دروازے جنت کے جنت کھول دیے کے جاتے ہیں. 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. داخل ہو سکتا ہے جنت کے دروازوں میں سے. ماشاءاللہ جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں, وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے. ماشاءاللہ. اچھا جی رکوع کی تسبیح ہے. اب ہینڈ ریز کریں ذرا, جو ہینڈ ریز کرے گا اس سے کوسچن ہوگا. سسٹر نہید کا ہینڈ ریز ہے. اچھا 1 بائی 1 سب سے ہوتا ہے. سسٹر نہید کا ہینڈ ریز ہے. سبحان ربی العظیم. اس میں کون سی 4 باتوں کا ذکر ہوتا ہے؟ اس میں بلندی اور عظمت, اللہ تعالیٰ کی بلندی, عظمت اور پاکی. اچھا سسٹر نگت آپ بتائیں. جی اس میں اللہ تعالیٰ کی بلندی, اللہ تعالیٰ کے رب ہونا, اپنائیت اور بڑا ہونا. اچھا بردر امتیاز آپ بتائیں. جی پہلا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے, دوسرا وہ ہمارے رب ہے, اور پھر اپنائیت کے لیے ربی کا لفظ یوز ہوا ہے, اور آخر میں جو ہے بہت عظمت والا. ماشاءاللہ زبردست. جی یہاں پر اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کی جا رہی ہے نا سبحانہ میں. بلندی کا ذکر بعد میں آئے گا سجدے کی تسبیح میں. یہاں پہ اللہ کی پاکی بیان کی گئی ہے, پھر ربوبیت اور اپنائیت, اینڈ دین لاسٹ پہ عظمت والا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ سبحانہ سے مراد کیا ہے؟ لکھا تو ہوا ہے پاک ہے. میم پاک ہے یعنی کہ ہر عیب اور برائی سے پاک ہے. ماشاءاللہ کوئی کمی کوتاہی نہیں, اس کو نیند نہیں آتی ہو, کوئی بے نیاز ہے. یعنی اچھا یہ سسٹر مسز بابر یعنی ہیں. اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. جی بالکل یہ سسٹر مسز بابر ہیں, ان کا ہینڈ ریز ہے. اچھا آپ مجھے بتائیں عظیم کس لفظ سے نکلا ہے؟ ہم لوگوں نے پڑھا عظمت. عظم سے, این زوئے میم, عظم. That's right, عظم سے نکلا. عظم سے نکلا. اور عظم کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ہڈی مضبوط. ٹھیک ہے, اور اس سے پھر وہ یاد رکھنے کے لیے آپ کو ایزی ہو جائے گا کہ عظم مضبوطی کے لیے آتا ہے, عظیم عظمت والا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا آگے چلتے ہیں ہم لوگ. اچھا جی لیمن کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2 ٹکڑے. اچھا 2 ٹکڑے. جی ٹھیک ہو گیا. یہاں پر ہینڈ ریز ہے بردر محمد حسن کا. جی بردر محمد حسن آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر جو من آیا ہے یہاں پر کس معنی میں آیا ہے, اور ویسے اس کا اور بھی مطلب ہوتا ہے, وہ کیا ہوتا ہے؟ جس نے. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ من کا ایک اور معنی بھی ہوتا ہے نا, وہ کیا ہوتا ہے؟ کون. من ربو کا میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا نا, کون ہے اس کا, آپ کا رب کون ہے, اور اس میں من کا معنی جو, جس میں, اس میں استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. سامیہ کا ٹیبل سب کو آتا ہے انشاءاللہ, امید ہے سب کو آتا ہے. اچھا جی یہاں پر آپ مجھے یہ بتائیں کہ
یہ تو سب کو آتا ہے، اس سے ہم آگے چلتے ہیں، اس میں کچھ مشکل۔ اچھا یہاں پر السماوات لکھا ہوا ہے، السماوات کا واحد کیا ہے؟ سما سمو سما سمو سما سما السما۔ یا اچھا مجھے یہ سما۔ بتائیں، اچھا مجھے ایک بات یہ بتائیں، یہاں پہ جو السماوات لکھا ہوا ہے یہ جمع مؤنث ہے کہ جمع مذکر ہے؟ جمع مؤنث مؤنث، نام مونس جمع مؤنث ہے، ٹھیک ہو گیا، زیر ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ایک اور چیز یہاں پہ بتائیں، یہ جو ماں لکھا ہوا ہے، ماں کے کیا کیا معنی ہوتے ہیں؟ ماں کے جو 3 اور معنی، نہیں، کیا، کیا جو اور نہیں نہیں، کیا اور جو، کیا اور نہیں، کیا اور نہیں، yes، جو کیا اور نہیں، جو بھی، ماں ماں نہیں، جو ماں اور دینوں نہیں، کا، ماں ٹھیک ہے مجھے، کیا، ماں دینوں کا، تیرا دین کیا ہے؟ بے جان چیزوں کے لیے ماں آتا ہے اور جاندار چیزوں کے لیے مان آتا ہے۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے ماشاءاللہ، آپ سب نے صحیح بتایا ہے۔ ماں کے 3 معنی آپ کی سب سے مجھے پتہ چلے، ایک ہے کیا، ماں دینوں کا، جو کہ یہ آپ کے سامنے ہی استعمال ہوا ہے جو کے معنی میں، اور ایک ماں کا معنی ہوتا ہے نہیں، ماں خالہ کا، اس نے نہیں پیدا کیا، ٹھیک ہے، یہ ہم لوگوں نے خالہ کا کے اندر بھی ماں کا پڑھا تھا، نہیں مطلب ہوتا ہے۔ اچھا جی، سبحان ربی یلعلی، جی سسٹر نہید کا ہینڈ ریز ہے، جی سسٹر نہید آپ بتائیں اس میں کون کون سی 4 باتوں کا ذکر تھا؟ سب سے پہلے تو ہے نا کہ پاکی ہے میرے رب کی، پاکی ٹھیک ہے، ہو اور گیا، رب میرا پالنے والا، اور ٹھیک ہو گیا، سب سے اعلیٰ اور سب سے بلند، ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ یعنی کہ زبردست، عظمت اور بلندی ہے اس میں۔ ٹھیک ہاں؟ زبردست، جی جی نہیں اٹھائی میں ایک مجھے اور چیز بھی ہے، ربی میرا رب، میرا جی اپنائیت، اور آئی ایم دل کی سوری، گہرائیوں اپنائیت، سے۔ ہو رہے تھے کل نہیں ہاں ہے روزہ، پرسوں ہے، 30 ہاں، کا ہے یہ۔ دیکھیں 4 چیزیں ہیں، چاروں چیزیں یاد رکھنی ہیں، 3 چیزیں تو دونوں میں سیم ہے، رکوع کی تسبیح میں بھی سجدے کی تسبیح میں، ایک تو اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کی گئی ہے سبحانہ اور سے، اس کی بلندی اعلیٰ، اس کی بلندی ہے، اپنائیت جو بنی، اس کا رب ہونا، سبحان کا مطلب اللہ کی پاکی، ٹھیک ہو گیا زبردست، سبحانہ اللہ کی پاکی بیان کی گئی ہے، ربی میں 2 چیزیں آ رہی ہیں، ایک تو رب اللہ کی ربوبیت، میرا رب ہونا، اور میرا رب اپنائیت، اور اعلیٰ کے اندر سب سے بلند، بہت ٹھیک ہو مہنگا گیا ہے۔ جی، ون بائی ون تاکہ سب کو پتہ چل جائے، چلے ٹھیک ہو گئی، چاروں چیزیں کلیئر ہو گئی، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ اچھا جی، تشہد، اس میں مجھے یہ بتائیں کہ اس میں کتنی عبادتوں کا ذکر ہے؟ 3 عبادتیں، اچھا تین عبادتوں کا ذکر، ہولی، بدنی، بدنی، قولی اور مالی۔ مالی۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا، زبردست ماشاء اللہ۔ اچھا یہاں پہ لکھا ہوا ہے وبرکاتہ، اس کے ٹکڑے کریں ذرا، برک برکاتہ اور 3 ٹکڑے ہوں گے، تین تین ٹکڑے ہوں گے اس برکاتہ، کے، اور برکاتہ، برکت اور ٹھیک ہو گیا، اس کے 3 برکات اور ٹکڑے ہوں گے، وا برکاتہ اور ہو۔ اچھا علیکہ ہو۔ کا مطلب یہاں پر لکھا ہوا ہے آپ پر، اور اگر میں نے کہنا ہو آپ سب پر تو کیا کہوں گی؟ علیکم، علیکم السلام علیکم، علیکم، ماشاء اللہ علیکم ہو جائے گا، یہ دیکھیں یہاں پر آ گیا نا عباد اللہ، عباد کس کا جمع ہے؟ عبد کی، عبد عبد کا کی جمع، یعنی عبد بندہ، کی، ہاں جی، عباد عبد کی جمع ہے، اب انشاءاللہ یہ رہے گا۔ اچھا یہاں پر آیا ہوا ہے التحیات والصلوات والطیبات، یہ سارے کیا ہیں؟ واحد، جمع، مذکر، مؤنث، کیا ہیں یہ؟ اسم، اسم ہے، جمع ہے، جمع ہے، مؤنث اور اسم جمع۔ جمع ہے، اور یہ سب مؤنث ہیں، جمع مؤنث۔ ماشاءاللہ، یہ اسم بھی ہیں، یہ جمع بھی ہیں، یہ اور مؤنث بھی مؤنث ہیں۔ بھی۔ اگر آپ کو ایم سی کیو اس طرح آ جاتا ہے یہ اسم ہے، جمع ہے، مؤنث ہے، یہ سب کچھ ہے، تو پھر یہ سب کچھ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ تشہد ہے، یہ ہم لوگ پہلے اوپر اذان میں کر آئے ہیں، تو اس میں تو کوئی ایسے ورڈ نہیں ہے۔ درود شریف پہ آتے ہیں اب ہم لوگ، اللہم صلی علی، اچھا یہاں پر صلی کا مطلب ہے رحمت بھیج، لیکن صلی جو ہوتا ہے وہ نماز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے لفظ،
تو یہ کیوں صلی کا مطلب کبھی رحمت اور کبھی نماز، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ صلات ہوتا ہے، صلات صلی سے نکلا، جی صلوات بھی تو آپ کہتے ہیں. اچھا چلیں، بردر محمد حسن ہے، مجھے یہ بتائیں کہ صلی کا مطلب اگر ہم سورہ کوثر میں دیکھیں تو وہاں ہے فصلی لی ربی کا ونہر، بس رحمت نماز بھیجنے والا، رحمت بھیجنے والا. نہیں. میرا سوال، ایک منٹ میرا سوال سنیں، اور جس کا میں جس کو میں کہوں نا وہ جواب دے تاکہ سب کو پتا چلے. جی بردر محمد حسن، جی کوشچن یہ ہے کہ سورہ کوثر میں 20 صلی استعمال ہوا ہے، فصلی ربی کا ونہر، پس نماز پر اور قربانی کر اپنے رب کے لیے. وہاں پر اس کا مطلب ہے نماز پڑھ. یہاں پر درود میں بھی اللہم صلی علی، صلی کا لفظ استعمال ہوا ہے، یہاں پر اس کا معنی ہے رحمت بھیج. تو وہاں پر نماز ہے، یہاں پہ رحمت، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ رسول اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت بھیجنے کی دعا کی گئی ہے، اور وہاں پر اللہ کی بزرگی اور برتری بیان کی گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے، کسی اور سے ایک آپ نے کوشش کی. میں اچھا سسٹر بتاؤں؟ نہید کا، سسٹر میں نہید بتاؤں؟ جس کی نیم دوں گی وہ سسٹر اچھا نہید کا ہینڈ ریز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جی آل سسٹر نہید، پر رحمتوں کی بارش فرما. یہ سسٹر نہید بول رہی ہیں جس نہیں، کو شیخ آنسر عثمان. آتا ہے. جی جس کو آنسر آتا ہے. اچھا سسٹر روبینہ کا ہینڈ ریز ہوا ہے. میڈم میں بتاؤں؟ اس کے ساتھ جو لگاتے ہیں اس سے فرق پڑتا میری ہے، جو بات، حرف ون لگا بائی ہوا ون، ون بائی ون، ون بائی ہے. ون آنسر کریں گے ہم لوگ تاکہ باقیوں کو سب کو پتہ چل جائے. میں جس کا نیم لے رہی ہوں کائنڈلی وہی صرف آنسر کرے اس کا. سسٹر روبینہ جی. تو صلی کے ساتھ اللہ جب لگاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب رحمت بن جاتا ہے، کیونکہ پریپوزیشن کا فرق آ جاتا ہے. تو جہاں سورہ کوثر میں ہے وہاں پہ ماشاء دوسرا اللہ، پریپوزیشن آیا ہے تو وہ پھر نماز بن جاتا ہے. ماشاء اللہ، زبردست. جی ہم لوگوں نے کانسیپٹ پڑھا تھا حروف جڑ کا، یاد آیا سب کو؟ جی جی میں نے یہاں پہ حروف جڑ کیا استعمال ہو رہا ہے؟ اللہ. صلی کے بعد جب بھی اللہ کا حروف جر اللہ. آئے گا تو اس کی معنی رحمت بیج ہوں گے، اور جب بھی وہاں پر حروف جر کیا ہے؟ لی ختم کر رہے ہو میرے سے معنی تبدیل ہو گئے ہیں. یہ اس کا آنسر تھا. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے یہ والا ذرا ایک دفعہ دوبارہ کانسیپٹ ریوائز کر لینا کہ حرف جر کی تبدیلی کی وجہ سے معنی تبدیل ہو گئے. اچھا یہاں پہ لفظ آل لکھا ہوا ہے، آلی وعلا آلی. بردر امتیاز کا ہینڈ ریز ہوا ہے. جی بردر امتیاز، آلی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کے دو مطلب ہیں، ایک تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد خاندان، اور دوسرا ان کی اتباع کرنے والے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. اور جی بردر نثار تھے، ان کا ہینڈ ریز ہوا تھا. جی آپ مجھے یہ بتا دیں کہ اہل سے کیا مراد ہوگا؟ ہم کہتے ہیں نا اہل بیت، تو اہل سے کیا جی مراد ہوگا؟ اہل سے مراد گھر والے، جی خاندان گھر والے. والے. اہل سے مراد گھر والے، اور آل سے مراد اتباع کرنے والے اور گھر والے دونوں آئیں گے. ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے ماشاء اللہ، صحیح ہے. آپ کو ماشاء اللہ یہ اللہم بارک، یہ سارے تقریباً وہی والے الفاظ ہیں، صرف یہاں پر بارک کا لفظ استعمال ہوا ہے جس کے معنی ہے برکت عطا فرما. باقی تقریباً وہی ہے. اور یہاں پر انا آیا ہے جو کہ آپ مجھے پہلے ہی بتا چکے کہ انا کا مطلب ہوتا ہے بے شک. ہمارا جو ہاف پارٹ تھا قرآن کا وہ اس کی ریویژن ہو گئی ہے. باقی ہاف پارٹ کی ریویژن سسٹر سائمہ آپ کو کروائیں گی. تو ریویژن کا اختتام ہم اس دعا پہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے، پڑھنے، عمل کرنے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. سسٹر، بہت اچھی آپ نے ریویژن کرائی. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر، جزاک بہت اللہ بہت خیر، شکریہ. بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے. حصہ اول نماز کے ذریعے
آج ہم فائنل کوئز کے لیے قرآن پاٹ کی دہرائی کر رہے ہیں. پہلا حصہ جو ہے وہ سسٹر ثنا نے آپ لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے ریوائز کروا دیا. اب انشاءاللہ تعالی ہم دوسرے حصے کی دہرائی کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے سورہ اخلاص دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورہ اخلاص کا خلاصہ کسی کو یاد ہے کیا؟ ہینڈ ریز کریں. اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی گئی اس میں. جی توحید بیان کی گئی ہے, شرک کی نفی کی گئی ہے. ٹھیک ہے, شرک کی نفی کی گئی ہے. ہم سورہ اخلاص کو زندگی میں کیسے لا سکتے ہیں یہ ہم لوگوں نے پڑھا تھا کہ زندگی میں, اور یہ ہم سب کو پتا بھی ہے کہ بہترین طریقہ جو ہے وہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو سورہ اخلاص ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھتے تھے. اور ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے یا معبود کون ہو سکتا ہے, اس کا بہترین جواب جو ہے وہ اس سورہ مبارکہ میں موجود ہے. کائنڈلی آپ لوگ اپنے مائکس میوٹ رکھیں, صرف جس وقت آپ لوگ پا جائے اس وقت ان میوٹ کریں. اب اس میں لم یلد و لم یولد جو ہے وہ تھوڑا سا ہمیں کنفیوز کر سکتا ہے. لم یلد اور لم یولد. یلد جو ہے وہ ایکٹیو وائس ہے, یعنی اس نے جنا, اور یولد جو ہے وہ مجہول ہے یا جس کو پیسیو وائس ہم کہتے ہیں, وہ جنا گیا. یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہوتا ہے, اس لیے اس کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے. ایک اور چیز جو آپ نے یاد رکھنی ہے کہ یلد جو ہے وہ اس کا بیسیکلی مطلب بنتا ہے وہ جنتا ہے یا جنے گا, یعنی یا وہ پیدا کرتا ہے یا پیدا کرے گا. لیکن جب یہ فعل مضارع ہے, لیکن جب کسی بھی فعل مضارع کے ساتھ لم لگ جائے تو وہ اس کا جو میننگ ہوتا ہے وہ ماضی میں تبدیل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. اس کے بعد آگے ہم نے پڑھا تھا سورہ الفلق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اچھا, اس میں یہ بتائیں بربی کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2 ٹکڑے ہوں گے. 2 ٹکڑے. بی رب, ربی, بی اور رب, بالکل صحیح. اچھا, یہاں پر ایک لفظ آ رہا ہے من شر ما خلق. ماں کے کتنے معنی ہیں؟ 3. کون کون سے؟ جو, کیا نہیں جو, بالکل صحیح, نہیں اور جو. جی اچھا, ایک اور لفظ یہاں پر ہے, پھر ہم آگے دیکھتے ہیں. نفاسات, یہ واحد ہے. پہلے تو یہ آپ کو بتائیں گے یہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ اسم ہے, واحد ہے یا جمع ہے؟ فعل جمع. مؤنث سسٹر, جب الف لام لگا ہوا ہے تو بہت آسانی سے ہم اس چیز کو ریکگنائز کر سکتے ہیں کہ یہ اسم ہے, اور مؤنث جمع ہے کیونکہ آخر میں اس کے الف تا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, سورہ الفلق اور سورہ الناس کو کمبائن کر کے معوذتین کہا جاتا ہے, یعنی جو وہ 2 صورتیں جن کے ذریعے سے پناہ مانگی گئی. اور سنت رسول یہ تھی کہ ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص اور معوذتین کو 1 دفعہ اور فجر اور مغرب کے بعد 3 دفعہ پڑھتے تھے. اور ہم سب کو بھی چاہیے کہ یہ ہم یہی والا طریقہ کار اپنائیں تاکہ ہم ان تینوں صورتوں کو اپنی زندگی میں لا سکیں اور ان کے بے شمار فائدے حاصل کر سکیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے بستر پر آرام فرماتے یعنی سونے کے لیے جاتے تو اپنے ہاتھوں میں پھونکتے اور معوذات پڑھتے اور ان کو اپنے جسم پر پھیر لیتے. یہ بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. اب جیسا کہ ابھی ہم نے کہا تھا کہ ماں کے میننگ کتنے, آپ نے لوگوں نے خود ہی مجھے بتا دیا کہ 3 میننگز ہے, نہیں, کیا اور جو. اچھا, نہیں کے معنی میں تب آئے گا جب وہ یا تو حرف کے ساتھ ہوگا یا فعل ماضی کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے, تو تب وہ کس میننگ میں آئے گا؟ نہیں.
इसको अब इधर जो भेज दो। दूसरे दो मीनिंग है वो जैसे इंग्लिश में वर्ड का लफ्ज होता है ना, कुछ आपने नहीं देखा कर अगर वर्ड कोई को चीज दो नहीं मतलब क्वेश्चन में भी यूज करते हैं। दरवाजा खोलो, इधर आओ, बात सुनो। प्लीज अपने तुम माइक भेजो तो कुछ म्यूट नहीं होता। रखें काइंडली। आओ आ रहा बॉल से खेले। जी, माँ का जो है दो मीनिंग वो हमें इंग्लिश के वर्ड के जरिए बड़े आसानी से याद हो सकते हैं। जैसे वर्ड का जो लफ्ज है वो भी क्वेश्चन यानी क्या के लिए भी आता है, जो के लिए भी आता है। यानी माँ अगर स्टार्टिंग में आएगा, किसी के शुरू में आएगा तो वो क्या होगा, वो क्या के माने में आएगा, और अगर दरमियान में आएगा तो जो के माने में आएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, माँ दीनू का तुम्हारा दीन क्या है, और मिन शर्री मा खलक उस चीज के शर से जो उसने पैदा किया। इसी तरह मन के भी दो मानी है, और मन को याद रखने के लिए इंग्लिश का लफ्ज जो है हु को हम याद रख सकते हैं। और मन के कौन कौन से दो मानी है, कौन और जो। अब जब वो क्वेश्चन में शुरू में आएगा तो कौन के मीनिंग में आएगा, और जब दरमियान में आएगा किसी भी जुमले के तो वो क्या होगा, जो के मीनिंग में। जैसे कि मन रब्बू का या सामी अल्लाह लिमन हमिदा, अभी आप लोगों ने देखा है। उसके बाद सूरह अल फलक का खुलासा क्या है। जितनी सूरतें हमने पढ़ी हैं उनका एक जुमले या एक लफ्ज में खुलासा बयान किया जा सकता है। तो सूरह अल फलक का खुलासा क्या है, सूरह अल फलक तमाम शरूर से बचने का फार्मूला है, बिलखसूस कौन कौन से, अंधेरा, जादू और हसद। यानी ये तमाम शरूर से बचने का फार्मूला है। जो भी चीज अल्लाह ताला ने बनाई है उसके शर से बचने का, लेकिन खास तौर पे 3 शरूर का यहाँ पर जिक्र है, जो कौन कौन से हैं, अंधेरा, जादू और हसद। अगली सूरह है सूरह नास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल आउज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। यहाँ पर मालिक का लफ्ज आया है, आप लोग इसका मतलब बता सकते हैं क्या? पढ़ा हुआ है ना आपने? बादशाह, लोगों का बादशाह, लोगों का बादशाह, लोगों का बादशाह। अच्छा, एक आगे ये है मिन शर्रिल वसवास। वसवास क्या है, जमा है। इसम और जमा है। वाहिद है। वसवसा की जमा। वसवसा की जमा, लेकिन आपको पता कैसे चला कि ये इसम है? अलिफ लाम लगा हुआ है। अलिफ लाम। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, ये आप थोड़ा सा गैस करके मुझे बताएं, वैसे आपको पता तो होना चाहिए। युवस्विसु क्या है इसम फेल हाफ में से? जो वसवसा डालता है, डालने वाला, ये है डालने वाला। फेल मुजारे, फाइल है, फेल मुजारे है, फेल मुजारे। फेल मुजारे है, या से हमें पता चल रहा है ये फेल मुजारे है जो वसवसा डालता है। अल्लाह जी जो वसवसा डालता है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा इससे बार बार ट्रिकी चीज भी थोड़ी सी आ जाती है, इसलिए आपको ये पता नहीं चाहिए। कब आप ये सब कुछ पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा अपने दिमाग को खोल के रखना है, थोड़ा सा हट के भी चीज आ सकती है, ठीक है। उसके बाद मालिकिन नास, इलाहिन नास। मालिक के यहाँ पर कुरान पाक में 4 तरीके से मीम लाम काफ से मालिक जो है वो आया है, उसको थोड़े थोड़े से फर्क से आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। मालिक जो यहाँ पर भी आया है, जिस पर मीम पर जबर है और लाम पर जेर है, मालिकुल, इसका मतलब क्या है, बादशाह। और एक लफ्ज है मलक, मीम पे जबर है, लाम पे भी जबर है, वो क्या है, मलक, उसका मतलब है फरिश्ता, जिसकी जमा है मलाइका, ठीक है। और एक लफ्ज है मालिक, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, जो मालिक होता है, और मिल्क, मलकियत को, ठीक है ना। ये चीजें जो ये थोड़ा सा आपने डिफरेंस जो है वो याद रखना है। उसके बाद सूरह नास का खुलासा भी यही है कि वो तमाम शरूर से बचने का फार्मूला है, बिलखसूस वसवसों के शर से। अच्छा, कोई बता सकता है कि सूरह फलक और सूरह नास में कितने शरूर से बचने का फार्मूला दिया गया? सूरह फलक में 3 शर है, अंधेरा, जादू और सूरत नास में 1 है, और सूरत नास में 1 शर है, वसवसा। बिल्कुल सही, ठीक है। उसके बाद अगली सूरह थी सूरह अल असर।
सबसे पहले मुझे बताएं असर का मतलब क्या है, किसी को याद है? जमाना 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 वक्त वक्त, जो मौजूदा दौर है। असर हाजिर भी आपने उर्दू में पढ़ा, जमाना हाजिर जमाना। जमाने की कसम, जमाने की कसम। यहाँ पर वाव है, उसका मतलब क्या है? कसम और कसम। और एक वाव का एक और मतलब भी है, वो क्या है? और बिल्कुल सही। और आप को यकीनन ये पता है कि कुरान पाक में बहुत सारी सूरतें जो है वो इसी तरह से वा से शुरू होती है, यानी कसम से शुरू जी होती है। जी बल कसम है कसम जमाने की। इन्नल इंसान, इन्ना का क्या मतलब है? बेशक बेशक। और इन का मतलब क्या है? अगर अगर और अन का? के जो के और अन्ना का? अन्ना के। अन्ना का भी के, बिल्कुल सही। ये चार हमने एक टेबल याद किया था ना, चार का, अन्ना जो कुरान पाक में हमने कहा था कि बहुत ज्यादा दफा है, इन उसको आपने याद रखना है, ठीक है? तकरीबन इंशाल्लाह 1000 से ज्यादा होगा जी। इल्लल्लाज़ीना आमनु व आमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। अच्छा, ये बताएं कि आमिलु क्या है इसम फेल हर्फ में से? माजी आमिलु फेल फेल माजी जमा वाहिद है, जमा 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 लवाजी जमा अमीलू। बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पर जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे और हक की नसीहत करते रहे और एक दूसरे को सब्र की नसीहत करते रहे। ये बात आपने याद रखनी कि यहाँ पर और है, वाह आया हर दफा, तो ये चारों चीजें जो है वो और के साथ आई है, या नहीं आया यहाँ पर, ठीक है ना? और है, यानी ये चार जो अमाल है वो जरूरी है उन लोगों के लिए जो ईमान लाए, जो यानी जो खसारे से बचना चाहते हैं। खसारे से बचने के लिए। खुलासा क्या है सूरह अल-असर का खुलासा? इंसान खसारे में है, इंसान खसारे में है। से बचने का फार्मूला, मुकम्मल खसारे सारे से नुकसान से बचने का बचने का फार्मूला। जी बिल्कुल ठीक, खसारे से बचने का फार्मूला। बचने का ठीक है। फार्मूला। अब यहाँ पर हमने एक पढ़ा है लाफी खुस्र, ठीक है? ला और ली जो है वो भी मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल होता है। कैसे? ला और ली अगर इस्म के साथ आएंगे तो उनका क्या मतलब होगा? लिए, जैसे लिल्लाही या लाहू, ठीक है? और अगर ला या ली फेल के साथ आएंगे, यानी जैसे कि आपके सामने ये दब्बरू और ये तज़क्करा है, उसके साथ आएंगे तो क्या होगा? वो गौर करने के लिए या ताके की मीनिंग में आएगा, ठीक है? और ला अगर हर्फ के साथ आएगा, जैसे कि इस सूरत में आया है लाफी, तो उसमें ताकीद के लिए, अलबत्ता के लिए आएगा, ठीक है? लकद और लफी, ये आम तौर पे जो है कुरान पाक में बहुत ज्यादा ये इस्तेमाल हुआ है। सूरह अल-असर का खुलासा हमने देख लिया कि मुकम्मल खसारे से बचने का फार्मूला है। उसके बाद है सूरह नसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह वरअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। अच्छा, ये बताएं कि सूरह नसर किस चीज की खुशखबरी के लिए नाजिल हुई थी? सुभान अल्लाह, सुभान मदद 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 आनी थी। फतह फतह मक्का मक्का की के खुशखबरी के लिए की नुसरत नाजिल हुई थी। अच्छा, उसके बाद जो हमने एक चीज इसमें पढ़ी थी जो याद रखने वाली थी, जा आ जो है ये बेसिकली ये है फेल माजी, ठीक है? लेकिन यहाँ पर जब इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह का तर्जुमा हमने पढ़ा था कि जब मदद आएगी, ठीक है, और फतह होगी। तो ये क्यों है? इसकी वजह ये है इज़ा के साथ वो मुजारे हो जाता है। अगर फेल माजी के साथ इज़ा आ जाए तो वो मदारे के मीनिंग में आ जाता है, ठीक है? जा आ का जो फेल है ये इंशाल्लाह आप अगले कोर्स में पढ़ेंगे भी, वैसे देखने से भी पता चल जाता है कि ये फेल माजी है, ठीक है? अच्छा, जब के लिए एक तो इज़ा का लफ्ज और एक और लफ्ज है, दो अल्फाज हमने पढ़े थे, कौन कौन से? एक तो इज़ा है और एक किसी से मिलता जुलता एक और लफ्ज था, हमने पढ़ा था ना कि इन दोनों का मतलब जब है। इज बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, यदखुलूना क्या है?
यदखुलूना मुजारे मुजारे जमा मुजारे जमा है, मुजारे और जमा जमा है। अच्छा मुजारे और जमा तो ठीक है, बिल्कुल आप लोगों ने सही बता दिया। उसके बाद ये क्या है, गायब है, हाजिर है, गायब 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 है, गायब गायब है, जो गायब जमा हमने यदखुलूना, बिल्कुल सही, यदखुलूना। ठीक है। अफवाजा वाहिद है, जमा है, जमा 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 फौज दर फौज फौज की जमा टुकड़े करे, फौज की जमा अफवाजा, फौज जमा, पर सब भी के टुकड़े फौज करे, दर फौज सब भी कितने टुकड़े होंगे? 2 टुकड़े दो दो फा और सब भी अब फा भी। सही, माशाल्लाह, बिल्कुल सही। अगली सूरह है सूरह अल काफिरून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून आबुदु मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून मा आबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा आबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अच्छा, ये सूरह हमें अफआल की प्रैक्टिस में बड़े काम आती है। आप जी, देख सकते बिल्कुल। हैं आबुदू, ताबुदून, आबिदून, आबुद और आबादा का पूरा टेबल ही है इसमें तो। जी, आबादा का तकरीबन पूरा टेबल इसमें आ जाता है। जी बिल्कुल सही। अच्छा, या अय्युहा का मतलब क्या है? है का है के लिए कुरान पाक में कौन कौन से अल्फाज इस्तेमाल हुए? एक तो या अय्युहा है और 2 और अल्फाज है। एक जा है और एक जा एक या है, एक अय्यू है, और एक एक अय्यो या। और अय्योहा भी। बिल्कुल सही, एक या है, एक अय्युहा है और एक या अय्यू है। एक्सक्यूज मी, यहाँ मैंने ये पूछना है कि या अय्युहा एक ही टुकड़ा है? जी जी, या अय्युहा जी। जब इकट्ठा आएगा वो एक ही होगा। वैसे या और अय्युहा अलग अलग भी होंगे तो ए के मीनिंग में आएंगे, लेकिन जहां पर वो इकट्ठा होगा वो एक ही होगा। ठीक, अगर ठीक वो है जी, थैंक अलग यू। अलग आ रहे हैं तो वो आएंगे ही अलग अलग, उनमें से एक ही आएगा, या आएगा या अय्युहा आएगा। जहां पे वो इकट्ठा है वो एक ही है। ठीक है। अच्छा, आबिदून क्या है इसम फेल हर्फ में से? आबिद की जमा जमा आबिद की जमा, बिल्कुल सही, इसम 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 है बिल्कुल। और फाइल अबतुम क्या है? अब तुम भी जमा है, फेल माजी है। फेल माजी फेल माजी जमा, आपके लिए, तुम सामने के लिए। इबादत करते बिल्कुल हो। सही, बिल्कुल सही। अच्छा, सूरह अल काफिरून का खुलासा क्या है? तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा दिन। ये दीन नहीं, के मामले में कोई कंप्रोमाइज दीन नहीं में होता। कोई मुसालत नहीं, इनके मामले में कोई बिल्कुल, मिसालत दीन के नहीं। मामले में मुसालत नहीं। मुसालियत नहीं है, कोई बिल्कुल सही। मसलत, कोई गुंजाइश नहीं। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऑफर की थी कि एक साल हम आपकी बात करेंगे रब की, और एक साल आप हमारे करें, तो उस पर ये सूरह नाजिल हुई थी। बिल्कुल जी, माशाल्लाह, बिल्कुल सही। ये तो अच्छा, ईद पर अब हम कायम रहने के लिए आई थी। जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि कोई भी सूरत जब हम पढ़ते हैं तो हम उसको कैसे अपनी जिंदगी में ला सकते हैं। इसी तरह से सूरह अल काफिरून को हम कैसे अपनी जिंदगी में ला सकते हैं कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर और रात को मगरिब सोते वक्त पढ़ते थे। में सूरत अल काफिरून और सूरत अल इखलास पढ़ा करते थे, यानी फजर और मगरिब की रात को सुन्नतों सोते वक्त ये दोनों पढ़ा करते थे। और उसके अलावा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोते वक्त भी ये सूरत पढ़ते थे, और उन्होंने सहाबा किराम को फरमाया रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोगे तो शिरक से बचने के लिए। यानी कि जो 4 सूरतें हमारी जो है, कुल याजुल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ये चारों सूरतें अगर हम रात को सोने से चारों पहले कुल जो पढ़ते हैं तो क्या होगा कि हमारे नबी पाक की जो सुन्नत है उस पर अमल करने का सवाब भी मिलेगा, और हमारे लिए वो बहुत सारी चीजों से बचने के लिए बेहतरीन फार्मूला है। जी, जैसे कि सूरह काफिरून का खुलासा भी आपने बता दिया कि दीन इस्लाम के मामले में किसी किस्म की मुसालत की गुंजाइश नहीं। उसके बाद हमने कुरान पाक का मकसद नज़ूल पढ़ा था, सूरह सौद की आयत नंबर 29। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियदब्बरू आयातिही व लियतज़क्कर उलुल अलबाब। अंज़लनाहु से कितने टुकड़े होंगे? मैम 2 कौन कौन से? अनजलना और हु। अंजलना और हु। अच्छा, अंजलना का मतलब क्या है?
नाजिल किया, हमने अंजलना उतारा है इसको, हमने नाजिल नाजिल। किया, हमने उतारा हमने है। नाजिल किया। इसमें जो बाद वाला ना है वो किस लिए है? वो हमारे हम। लिए, हम के लिए। अनजलना, ठीक है, हमने नाजिल किया इस किताब को, ठीक। अच्छा, इलाइका के टुकड़े कितने? ये तो आपने बड़ी दफा पढ़ा है ना, तो ये मैम दो दो, कौन कौन से? इलई और का, इलई और का। इलई इला और और का, का। इला बिल्कुल और सही, का। बिल्कुल सही। मैम इस हिसाब से अंजलनाहु के 3 नहीं होने चाहिए, मतलब ना जो एक अलग से टुकड़ा हो जाए। नहीं, जब अंजलनाहु हमें नहीं, दो ही है, जब हमने अंजलना एक है, हु एक है। हु जी, एक, जब हमने वो जब हम फेल पढ़ते हैं ना, देखें, जब हम फेल माजी में, माजी में पढ़ते हैं तो हम माजी। उसको अलग अलग नहीं करते बाद में, तो वो एक ही टुकड़ा काउंट होता है। अंजलना का मतलब उतारा हमने, हु का मतलब उसको। जी बिल्कुल, उसको उतारा हमने, हाँ जी, उसको, उसको। किताब पूरे के बारे में, ठीक है ना। अच्छा, मुबारक उनके टुकड़े हो सकते हैं? नहीं, नहीं मैम, ये नहीं, ये मुकम्मल बरकत लफ्ज की है। टुकड़ा है, अच्छा, बरकत वाली उलूल है। अलबाब, उलूल अलबाब, ये आमतौर पर उलूल किसी के साथ ही आएगा जुड़कर, लेकिन उलू का मतलब क्या है? वाले, के वाले, उसके और वाले, अलबाब, अकल, अकल, अलबाब अकल अकल वाले, वाले, उलूल अलबाब अकल वाले। आयाती ही कितने टुकड़े हैं? दो, दो। आयात कौन और से? ही, आयात आयात और आती ही। जी बिल्कुल सही। अच्छा, अब मकसद नजूल क्या था कुरान पाक का? तदब्बुर, उसकी आयात पर। और कौन सी आयात पर? अरबी आयात पर। तदब्बुर या गौर फिक्र तो उसकी असल आयात पर ही होगा ना, तर्जमे पर तो वो तदब्बुर और गौर फिक्र नहीं ना हो सकता, चाहे आप जितनी मर्जी जुबानों में उसका तर्जमा पढ़ लें, लेकिन जब तक आप अरबी आयात को नहीं समझेंगे, आपको कुरान करीम का असल मफहूम समझ नहीं आएगा। कुरान की अरबी समझना जरूरी भी है और आसान भी, ये तो हमने देख लिया ना इस कोर्स में भी कि बहुत आसान है। कितने आसानी से हमने सिर्फ 20 घंटों के अंदर क्या किया, माशाल्लाह से हमने 50% अल्फाज कुरान पाक के सीख लिए। और अब इसका फायदा हमें क्या होगा कि हम कुरान पाक को खुद समझने की कोशिश कर सकते हैं, खुद उसका तर्जमा करने की कोशिश कर सकते हैं। तदब्बुर किसे कहते हैं? गौर करना, गौर करना। हिकमत हासिल करना। आमतौर पर तज़क्कुर का मतलब समझा जाता है जिक्र करना, लेकिन तज़क्कुर सिर्फ नसीहत जिक्र करना हासिल नहीं है, कि उससे नसीहत हासिल करना। और ये दोनों काम करने के बाद हमारा फर्ज क्या बनता है कि जब हमें समझ आ गई कि कुरान पाक अल्लाह का कौन सा पैगाम हमारे लिए लेकर आया, तो हम अपनी जिंदगी में उसकी बातों पर अमल करना है, ताकि दुनिया और आखिरत की सारी बरकतें हासिल हो सके। उसके बाद हमारा एक जो मकसद था जब हमने कोर्स के मुकाशफे पढ़े थे, तो एक था कुरान से ताल्लुक मजबूत हो जाए। कुरान से ताल्लुक कैसे मजबूत होगा? जब हम इसको समझेंगे, इसको समझ कर पढ़ेंगे, तो हमारा एक तो सबसे पहले बात रास्त या डायरेक्ट ताल्लुक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हम खुद बगैर किसी की इन्वॉल्वमेंट के, बगैर किसी थर्ड पर्सन के, हम खुद डायरेक्ट कुरान को समझ रहे हैं और हमें अल्लाह ताला की तरफ से जो पैगाम आया वो हम उसको डायरेक्टली हमारे पास आया है और हम उसको समझ रहे हैं। दूसरा शख्सी यानी पर्सनल। अब जब आप 1 to 1 किसी से कांटेक्ट करते हैं तो आप बड़े पर्सनल, आपका ताल्लुक बन जाता है ना, पर्सनल हो जाता है। जब आप 1 to 1 कोई भी ताल्लुक होता है, चाहे आप दोस्त बनाए, चाहे जिसके साथ भी आपको 1 to 1 ताल्लुक होगा, वो शख्सी या पर्सनल हो जाता है। इसका जब कुरान पाक से हमारा ताल्लुक 1 to 1 हो जाएगा, तो क्या होगा कि वो पर्सनल यानी शख्सी ताल्लुक बन जाएगा। तयशुदा यानी प्लान। पहली बात तो ये है कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हम लोगों को जो कुछ लिख के भेजा है वो ऑलरेडी आ चुका है। अब हमने क्या करना है, हमने उसके साथ जो ताल्लुक बनाना है उसको प्लान बनाना है, उसको कायम रखने के लिए क्या करना है, उसको प्लान करना, प्लान आउट करना और उसके हिसाब से चलना है। और रेलिवेंट, अक्सर लोग ये कहते हैं कि कुरान पाक जो था वो तो 1400 सदियां पहले आया था, ये उस वक्त के हिसाब से था। ऐसा नहीं है। कुरान पाक को अगर आप समझ कर पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि वो आज के लिए भी है। और एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको यहाँ देना चाहूंगी, टाइम थोड़ा शॉर्ट है लेकिन मैं तो आपको एग्जांपल देना चाहूंगी कि समटाइम्स ये मैंने पहले पढ़ा था कि लोगों के साथ ऐसे होता है, लेकिन मेरे साथ भी एक्सपीरियंस हुआ है कि बाज दफा कोई चीज मेरे दिमाग में कॉन्फ्लिक्ट कर रही होती है और मैं उस दिन जो कोई ट्रांसलेशन पढ़ती हूँ या कोई भी क्लास मैंने अटेंड की है या मैं खुद से कुछ पढ़ रही हूँ, तो कहीं ना कहीं वो चीज जो मुझसे कॉन्फ्लिक्ट कर रही होती है
وہ کہیں نہ کہیں ان قرآن کی آیات میں موجود ہوتی ہے. تو اس وجہ سے ہم یہ کبھی بھی نہیں کہہ سکتے کہ قرآن پاک 1400 صدیاں پہلے آیا تھا تو اس وقت کے لیے تھا. وہ ہر دور کے لیے ریلیونٹ ہے، یعنی وہ آج کے لیے بھی اتنا ہی ریلیونٹ ہے جتنا آج سے 1400 سال پہلے تھا. اب جب تعلق معلوم ہو گیا تو کیا کرنا ہے؟ تعلق ہمارا ہو گیا، ڈائریکٹ ہو گیا، پرسنل ہو گیا، پلانڈ ہو گیا، ریلیونٹ. تو کیا کرنا ہے؟ تدبر کرنا ہے. کیسے تدبر؟ بڑے بڑے علماء تو بہت سارے طریقوں سے بڑے اچھے طریقے سے تدبر کر سکتے ہیں. ہم نے ایز اے کامن مین، ہم نے ایک عام آدمی کے طور پر کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے مطالعہ کرنا ہے، سمجھ کر. جیسے ہم جن آیات کو ہم نے یہاں پڑھا ہے وہ سمجھ لیں. اس کے بعد ہم نے تصور کرنا ہے. ہم نے اس کو پڑھا اور اس کے بعد ہم نے تصور کیا. جیسے ہم نے ابھی آج سبحان ربی العظیم، پاک ہے وہ رب جو سب سے عظیم ہے، عظمت والا ہے. تو ہم نے یہ تصور کرنا ہے کہ واقعی ہی وہ عظمت والا ہے، اور اس کو وہ احساس یعنی فیل کرنا ہے. جب ہم اس کو تصور کر کے فیل کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا. ہمارا تدبر تبھی ہوگا جب ہم یہ تینوں کام کریں گے. تذکر، نصیحت حاصل کرنی. اس کا سادہ سا طریقہ، سب سے پہلے دعا کریں. ہر اچھے عمل کی ابتدا پر دعا کریں. اس کے بعد احتساب کریں ہر گزرے ہوئے دن یا ہفتے کا، یعنی جو ہم نے اپنے لیے پلان کیا ہے کہ ہم نے اس کے حساب سے چلنا، اس کا احتساب کریں. کیا ہمارا جو دن گزرا ہے وہ اللہ کے احکامات کے مطابق گزرا ہے؟ اور تیسری چیز ہے پلان اگلے دن یا ہفتے کے لیے. یعنی اگر کوئی کمی رہ گئی ہے تو ہم، یا نہیں بھی رہی تب بھی ہم پلان کریں کہ ہم نے جو اللہ کا حکم ہے اس کے مطابق اگلا دن اپنا کیسے ارینج کرنا ہے، یا اگلا ہفتہ یا اگلا مہینہ، جتنا بھی آپ کو سوٹیبل لگے. پچھلی آیات اور دیگر آیات کی روشنی میں قرآن کے حقوق ہیں. سب سے پہلا ایمان رکھنا، قرآن پہ ایمان رکھنا. ایز اے مسلم ہم سب کا ایمان ہے. پڑھنا، پڑھتے بھی ہم سب لوگ ہیں، لیکن جو کام ہم میں اس کورس سے پہلے تھوڑا سا کم تھا، وہ اس کا انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم کریں گے، وہ ہے سمجھنا. قرآن پاک کو سمجھنا، اس پر تدبر کرنا یعنی غور و فکر کرنا، اور اس کے بعد اس پر عمل کرنا، اور خود عمل کرنے کے بعد اس کو پھیلانا اپنے ارد گرد والے لوگوں سے. اور جیسے کہ ہم اس کلاس کے ذریعے ہم سب مل کر آپ کو کروا رہے ہیں. قرآن آسان ہے کیسے؟ سورہ القمر میں اللہ نے بار بار فرمایا. جب اللہ نے بار بار فرمایا تو اس کے بعد میں تو کوئی شک شبے کی گنجائش رہ ہی نہیں گئی. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. اچھا، وَلَقَدْ کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ تین. کون کون سے؟ واو، لام اور قد. واو، لام، لا اور البتہ تحقیق ہو چکا. بالکل صحیح. یسرنا جو ہے یہ اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ دو. ایک ہی. کون سے؟ ایک ہی ہے. ایک ہے. یسرنا ایک ہی ہے. آسان نہیں. یسرنا ایک ہے. یہ پورا لفظ ہے. جو ہے وہ مطلب اس سے یہ یس کرنا فعل ماضی آیا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے آسان کیا. بالکل صحیح. اب جب اللہ نے یہ کہہ دیا تو اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ قرآن سیکھنا مشکل ہے تو وہ شیطان کا بہکاوا ہے. جب اللہ نے ایک بات کہہ دی تو اس میں تو شک شبے کی گنجائش ہی نہیں. اور اللہ نے ایک بار نہیں بار بار یہ چیز کہہ دی کہ قرآن آسان ہے، اس لیے ذکر کے لیے. اور نہ صرف آسان ہے بلکہ بہترین کام ہے. کیسے؟ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اچھا، وعلمہ کے ٹکڑے کریں. دو. اس کے تین اچھا، یہاں پر اور سکھائے اس کو یہاں پر کس کو پریزنٹ کر رہا ہے؟ یہاں پہ ہو جو ہے کس کو بتا رہا ہے؟ قرآن کی طرف. قرآن کی طرف اشارہ کر رہا ہے. بالکل صحیح. بخاری شریف میں ہے. جی بالکل صحیح، ماشاءاللہ. اب تیاری کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ بار بار دعا، وسائل کا استعمال اور مسابقت کا جذبہ. یعنی آپ نے ایک تو دعا ہمیشہ مانگنی، کبھی بھی دعا مانگنا نہیں چھوڑنا. اپنے تمام وسائل اس کام کے لیے استعمال کرنے. ہم اور بہت سارے دنیاوی کاموں کے لیے اپنے پیسے خرچ کرتے ہیں، وسائل استعمال کرتے ہیں، لیکن اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان میں سے کوشش کر کے ہم نے زیادہ سے زیادہ وسائل قرآن کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے استعمال کرنا ہے. مسابقت کا جذبہ. مسابقت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کمپٹیشن، جیسے کہ عام کمپٹیشن ہوتا ہے کہ اس کے نمبر مجھ سے زیادہ کیوں آ گئے. نہیں، مسابقت کا جذبہ کا مطلب ہے
کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ نیکی کچھ کے کام سیکھنا میں سب سے بڑھ جائے. سیکھنا اور سکھانا. جی بالکل ٹھیک ہے. اور وہ ایک یہ تو حدیث اللہ ہے نا تعالیٰ کہ نے بھی کیا ہے وہ اللہ جو تعالیٰ نے بھی فرمایا نا فاستبقوا الخیرات، یعنی نیک کاموں میں سبقت کرو. تو اس یہ اس جذبے سے کرنا ہے، اس جذبے بالکل سے کرنا ہے کہ نیکی کریں اور اللہ کو خوش کریں. بالکل صحیح. اور بار بار دعا کیجئے. ہم ہر کلاس کے آغاز میں بھی کرتے ہیں لیکن یہ آپ بار بار کریں. ربی زدنی علما، اے میرے رب زیادہ کر مجھے علم میں. اچھا زدنی جو ہے اب تھوڑا سا آپ کو پتا تو چل رہا ہوگا، زد میں سے ہم نے پڑھا نہیں ہے لیکن یہ زد کیا ہے اسم فعل حرف میں سے؟ زیادہ امر ہے، کر فعل ہے. امر فعل امر ہے، فعل. امر ہے، امر یہ میں اشارہ کر رہی ہوں، فعل امر ہے. امر اور ہے. اگلے کورس میں اب یہ پڑھیں گے. اور نی جو ہے وہ مجھے کے لیے میرے لیے ہم نے پڑھا ہوا ہے. زد نی زیادہ کر مجھے. اور انشاءاللہ یہ آپ اگلے کورس میں پڑھیں گے. قلم اور سارے وسائل کا استعمال کیوں؟ اللہ دی علامہ بالقلم، سورہ العلق کی آیت یہ ہم نے پڑھی ہے نا، جس نے سکھایا قلم سے. تو ہم نے کیا قلم کرنا ہے؟ سے. ہم نے بھی اپنے قلم کا استعمال کرنا ہے، انٹرنیٹ کا استعمال کرنا ہے اور اپنے گیجٹس کا. یہ ساری چیزیں ہم پہلے بھی استعمال کر رہے تھے لیکن اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ان چیزوں کے استعمال ہم نے قرآن کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. مسابقت کا جذبہ، سورہ الملک کی آیت نمبر 2 کا ایک حصہ ہے. ہم لوگ روزانہ رات کو یہ سورہ مبارکہ پڑھتے ہیں. ہم سب شاید اس کورس سے پہلے ہم نے پتہ نہیں اس پہ غور کیا تھا کہ نہیں، ترجمہ تو پتا ہوگا لیکن غور کیا تھا کہ نہیں. ایکم احسن عملا، کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. یعنی صرف سیکھنا نہیں ہے، صرف اس کو جاننا نہیں، اس کو عمل کرنا، اس کو پھیلانا ہے. تو مسابقت کا جذبہ یہاں پر آ گیا کہ کون تم میں سے، تم سب میں سے بہتر ہوگا کس میں؟ عمل میں. نیت کر لی، دعا کر لی، سارے فیسلٹیز اور خاص کر قلم کا استعمال شروع کر دیا. اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ، یعنی ہم نے دنیاوی طور پہ مسابقت نہیں کرنی ہے، ہم نے دنیاوی طور پہ مقابلہ نہیں کرنا. ہم نے اللہ کے سامنے مسابقت، اللہ کو سیکھنے کے لیے ہم نے کرنا ہے کہ نیکی کے کاموں میں بڑھنا. اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی قرآن پاک کی جو دہرائی ہے وہ مکمل ہوتی ہے آپ سب لوگوں کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو فائنل کوئز میں بہت اچھے نمبروں سے پاس کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ اس سفر کو یہاں نہیں روکیں گے، آگے بڑھتے جائیں گے. ایک پہلا قدم اٹھانا مشکل ہوتا ہے، اس کے بعد کوئز اللہ کب ہے آسانیاں جی؟ کرتا ہے. ہمارا کوئز کب ہے؟ کوئز کب سبحانک ہے ہمارا؟ اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ. ہمارا بہت کوئز اچھا کب کرایا ہے میم جی؟ آپ نے، بہت شکریہ. جزاک جی اللہ خیر. کوئز کب ہے ہمارا؟ کوئز جزاک کب ہے اللہ. ہمارا؟ جی سسٹر میں بتاتا ہوں آپ کو، ابھی بتا دیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. علیکم. اچھا مجھے بتائیں میری یہ سکرین نظر آ رہی ہے؟ ماشاءاللہ. نہیں سر. ہاں جی آ رہی ہے. آ رہی ہے سر، جی ماشاءاللہ. تصویر بھی آ گئی ہے. جی سر. ریڈی وڈی آ رہی ہے سر. جی بالکل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم آڈیو ورحمۃ ویڈیو اللہ کلیئر سر. وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی. ماشاءاللہ جی ہماری سسٹرز نے بہت آپ کو ریویژن کروا دی ہے. شاید میں اتنے اچھے پڑھا سکا جس طریقے سے انہوں نے آپ لوگوں کو ریوائز کروا دیا. نہیں آپ بھی بہت اچھے طریقے سے کراتے، لیکن آج ہمیں بڑا یقین ہو گیا کہ ہمیں سب آ گیا. سب آگے ماشاءاللہ جی. الحمدللہ. چلیں اس کو ہاں سٹارٹ جی. کرتے ہیں پھر آپ سے. جی نظر آ رہی ہے نا سکرین اب؟ جی بسم جی اللہ. سر بالکل ٹی وی ٹوپی کے ساتھ. بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. باقی مجھے بتائیں باقی جگہ تو نہیں زلزلہ آ رہا ہے؟ اسلام آباد میں فیل ہو رہا ہے پتہ نہیں. سر ادھر لاہور میں بھی آ رہا ہے. اللہ خیر، اللہ خیر. اللہم حافظنا انک انت خیر الحافظین. یا اللہ یا بسم اللہ یا الرحمن اللہ الرحیم. لا الہ لا الا الہ اللہ. الا اللہ. سر ادھر ابھی بھی بھی آ رہے ہیں. جھٹکے آ رہے ہیں ادھر. اللہم حافظنا، اللہم حافظنا، اللہم حافظنا.
अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह या रब्बी करीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्लाह आज हम आयदा कर रहे थे कुरान पार्ट का लेसन नंबर 1 से लेके 20 तक। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सिस्टर्स ने बहुत अच्छा रिवाइज करवा दिया। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे। मुझे भी सीखने सिखाने का मौका। अच्छा क्विज के बारे में क्विज के बारे में आपको थोड़ा सा मैं बता दूं। क्विज टोटल जो नंबर होंगे वो 90 नंबर होंगे, 90 नंबर होंगे और उसमें जो क्वेश्चन होंगे वो 71 होंगे। कुछ बीच में टेबल्स वगैरह होंगे, उसके आपको पता है 2-2 3-3 नंबर्स होते हैं। तो ये टोटल इंशाल्लाह जो बात हो रही है वो 45 मिनट्स में, और लोग तो 10-10 15 मिनट में, जिनकी अच्छी तैयारी होती है वो अल्लाह के शुक्र से 45 क्या 10 मिनट 15 मिनट में निकाल लेते हैं। लेकिन इसके लिए हम 5 घंटे, क्योंकि रमजान होगा तो रमजान के रेफरेंस से हम इसको 5-6 घंटे दे रहे हैं। जब आपको टाइम लगे उस वक्त में कर लें, लेकिन इस चीज का ख्याल रखें कि ये हम इंशाल्लाह इसको 11 बजे स्टार्ट करेंगे और 16 बजे तक रहेगा। और डेट हमारी है 26 मार्च। ये गालबन संडे है। सुबह होगा जी, सुबह के टाइम के रात को, सुबह को दिन में। देखे ना 16 का मतलब होता है दिन में ना 4 बजे। हाँ जी 16 ठीक है जी। 16 का मतलब 4 बजे तक है। जाहिर आप लोगों ने अफ्तारी का भी बंदोबस्त करना होगा उस वक्त। और जो मेरे भाई दूसरे गैर ममालिक से हैं उनको अगर इशू है तो मुझे काइंडली बता दें, मैं उनको डायरेक्ट उनके नंबर पे सेंड कर दूंगा एक दिन पहले। और जो गल्फ वाले हैं, यूएई वाले, क्या कहते हैं इसको, सऊदी अरेबिया वाले, उनको हम इंशाल्लाह फ्राइडे छुट्टी होगी तो फ्राइडे वाले दिन उनको भिजवा देंगे। ठीक है जी। इसमें आपके लिए हमने इंशाल्लाह आसानियां पैदा करनी है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि हम आसानियां पैदा करेंगे, तो हम कौन होते हैं मुश्किलें पैदा करने वाले। अब आप माशाल्लाह इतने क्विज़ेस वगैरह सारा होमवर्क बुक्स वगैरह सारा कुछ करते आ रहे हैं। फाइनल के अंदर हम आपको इंशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा टाइम देंगे। ठीक है जी। अगर बफजले खुदा जिंदगी रही तो 26 मार्च इतवार वाले दिन सुबह 11 बजे से लेकर 4 बजे तक आपके लिए ओपन रहेगा। कोशिश करें इस सर मैंने वर्कबुक पेंसिल से हल की है तो कोई मसला तो नहीं होगा? जी वर्कबुक की बाद में बात करते हैं, पहले इसकी बात करते हैं। अच्छा आपने क्या जी उसके अंदर अपना पूरा नाम लिखना है जो आप आमतौर पर लिखते होते हैं। बाद लोग क्या करते हैं, जो कभी जो स्पेशली मेरी बहनें हैं, कभी फादर का नाम लिख देती हैं, कभी हस्बैंड का लिख देती हैं, कभी क्या कर देते हैं किस तरह लिखे से, और बाज लोग अपने नाम के साथ आगे कुछ और लगा देते हैं। ठीक है जी। जो वर्कबुक है मुझे 5-6 रिसीव हो चुकी हैं। आप कोशिश करें अपने फोन डिवाइसेस को चार्ज रखें, इंटरनेट कंटिन्यूटी को भी कोशिश करें ज्यादा से ज्यादा बेहतर करें। और लैंडस्केप इस तरीके से आपने इसको मोबाइल को पकड़ना है इस तरीके से, ठीक है, ताकि वो आपको ना जूम इन जूम आउट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आप इसको सबमिट कर दें, भिजवा दें, तो स्कोर जब व्यू स्कोर करें तो उसका स्क्रीनशॉट अपने पास रख लें। बाज दफा कोई टेक्निकल इश्यूज की वजह से मसले मसाइल आ जाते हैं तो जरा काइंडली इस चीज का ख्याल रखें, स्क्रीनशॉट आपके पास मौजूद होना चाहिए। बाकी ये आपको पता है ये इम्तिहान की तरह है, क्लोज बुक है, इसको बंद बुक किसी पीडीएफ से किसी वीडियो से कहीं से आप इसकी हेल्प नहीं ले सकते। ठीक है जी। कल इंशाल्लाह हमारी ग्रामर पार्ट की रिवीजन होगी, जिस तरह आज हुई है तो कल हमारी ग्रामर पार्ट की रिवीजन होगी। तो ग्रामर पार्ट के बाद इंशाल्लाह आपको 23 को हम सैंपल क्विज भी भिजवा देंगे। आप उसको सॉल्व कर लीजिएगा 1 दफा 2 दफा 3 दफा, जितनी दफा उसको अटेम्प्ट करें उससे क्या होगी आपकी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से तैयारी हो जाएगी। ठीक है जी। नेक्स्ट कोर्स एक तो रमजान में स्टार्ट हो रहा है, मैंने उसको फ्लायर शेयर कर दिया। अब काइंडली जो उसके नंबर उसमें नंबर दिया हुआ है उस पर आप अपना नाम व्हाट्सएप करें, उस पर आप QC1 लिख के रमजान उस नंबर पे व्हाट्सएप करें, वो आपको ऐड कर लेंगे। वो मैं नहीं करवा रहा, मेरे उस्ताद करवा रहे। ये जरा ख्याल रखें, लोग मुझे कह रहे हैं जी ऐड करवा दें, मैं ऐड नहीं करवा सकता, जो टीचर होता है वही उसको ऐड करवा सकता है। और मेरे वाला कोर्स इंशाल्लाह रमजान के बाद मई 2023 में इंशाल्लाह नया कोर्स हम स्टार्ट करेंगे। उसके अंदर आप रजिस्ट्रेशन करवाएं, लोगों को ज्यादा से ज्यादा दावत दें, बल्कि जो भी कोर्स होता है उसके अंदर कोशिश करें कि आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को वो करें। आपकी वसात से अगर एक भी बंदा
पूरा कंप्लीट कोर्स कर जाता है, सीख जाता है, तो आपके लिए भी सदका जारिया बन जाएगा। तो कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसके बारे में बताया करें। तो ये थोड़ी सी इसके क्विज के बारे में। अब इसके थोड़ा सा और मैं आपको बता दूं, इसमें सवालात के जवाबात होंगे, कुछ सवाल लिखे होंगे, उसके आपने जवाब देते हैं। टुकड़े होंगे, जैसे हमारी सिस्टर कह रही थी वकीना का कितने टुकड़े हैं, फलां के कितने टुकड़े हैं। इस तरह वाहिद की जमा, उर्दू से अरबी, अरबी से उर्दू। फिर आपको टेबल बनाने आने चाहिए। टेबल कोशिश करें सारे के सारे आप रिवाइज कर लें। टोटल हमने 11 टेबल्स पढ़े हुए, 11 टेबल पढ़े हुए हैं, ठीक है जी। 4 अबवाब से हमने टोटल कितने 11 टेबल पढ़े हैं। चलिए मैं उसको एक कोशिश करता हूँ रिवाइज करवाने के। फे जो बाब फे था उससे हमने पढ़ा हुआ था फतहा फाला जाला। इस तरह नून, नून जो बाब था उससे पढ़ा था नसरा खलका अबदा ज़करा। दरबा से हमने द्वाद से सिर्फ एक ही टेबल पढ़ा हुआ है दरबा। समया से हमने 3 पढ़े हैं, सीन से समया, आलिमा और आमिला, ठीक है। ये टोटल हमने 11 टेबल किए हुए। इसको कोशिश कीजिएगा, आप इसको भी रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है जी। अब इसके अंदर एक सवाल होता है इसम फेल हर्फ, उसकी आपने पहचान करनी होगी। उसके 3 टेबल बने होंगे, लिखा होगा ऊपर इसम फेल हर्फ लिखा होगा, उसमें आपने उसको टिक कर देना, ये इसम है या फेल है, या इसम फेल या हर्फ में से जो भी है। उसको जरा कोशिश कीजिएगा, एहतियात से कीजिएगा, एहतियात से, जितनी एहतियात से कर सकते हैं। उसके बाद एक सवाल होता है ओड वन, जिसके अंदर मार्क्स करते हैं। वैसे तो मेरे ख्याल 5 एक सवाल हैं, लेकिन ओड वन के अंदर लोग ज्यादा फंस जाते हैं। उसका तरीका ये होता है कि सबसे पहले आपने देखना है इसम फेल हर्फ की बुनियाद पे आपने उसको सेपरेट करना होता है। वो या इसम होंगे सारे के सारे, या इसम फेल हर्फ 2 इसम होंगे, एक फेल होगा तो फेल को आपने कर देना है। 2 एक इसम होगा, 2 फेल होंगे तो आपने इसम की बुनियाद पे उसको लग कर देना है। पहले तो 4 उसके अंदर ऑप्शन होती है, हमने 3 ऑप्शन उसके अंदर दी हुई है, ठीक है जी। उसके अंदर 2 हरूफ हो सकते हैं, एक इसम हो सकता है, 2 फेल हो सकते हैं, एक हरफ हो सकता है, 2 इसम हो सकते हैं, एक हरफ हो सकता है, 2 फेल हो सकते हैं, एक इसम हो सकता है, मुख्तलिफ हो सकते हैं। इसम फेल हर्फ की बुनियाद पे आपने देखना है। अगर आप देखते हैं कि तीनों के 3 इसम है, तीनों के 3 फेल है, तीनों के 3 हरफ है, तो फिर नेक्स्ट लेवल आपका होगा वाहिद जमा। फिर आपने देखना है इसमें से अगर तीनों इसमें कोई हो सकता है, 2 वाहिद हो, 1 जमा हो, या 2 जमा हो, 1 वाहिद हो, तो उस बुनियाद पे आपने जो एक सेपरेट होगा उसको अलग कर देना है। तीसरा अगर आप देखते हैं कि जी अच्छा इसम भी हैं, सारे के सारे जमा हैं या वाहिद हैं, फिर आपने मुज़क्कर मुअन्नस की बुनियाद पर उसको सेपरेट करना है। काइंडली इस चीज का आप ख्याल रखिए, थोड़ा सा ट्रिकी होते हैं। लोग पहले देखते हैं अच्छा इसमें तो मुअन्नस आ गया, इसको पहले से निकाल लो, जबकि पहली कंडीशन ही शायद हो सकता है उसके अंदर वो फुलफिल कर रहा हो कि जी उसके अंदर हो सकता है कि 2 इसम हो, 1 हरफ हो, या हो सकता है कि 1 फेल हो। वो पता चले जी मुअन्नस वाला फेल डाल दिया है और है क्या 2 इसम है, तो उसको किसकी बुनियाद पर, फेल की बुनियाद पर हमने उसको सेपरेट करना। तो बराए मेहरबानी इस चीज का आपने ख्याल रखना, ठीक है। इसमाए इशारा वगैरह ये भी इसमा है, हु हुम का ये हमने सीखे थे, हुआ हम ये भी इसम है। जरा काइंडली इस चीज का ख्याल रखिएगा जी। अभी आपका इस बारे में कोई सवाल है तो आप कर लें, फिर उसके बाद आप लोग फीडबैक भी दे सकते हैं कोर्स के बारे में। जी हैंड रेज कर लें अगर किसी को क्वेश्चन है तो। जी ब्रदर हसन। अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये मैंने कल अपना होमवर्क पार्ट 1 और पार्ट 2 भेजा है, और ये भेजा मैंने आओ कुरान समझें। अब ये कंफर्म कराया था रिसीव हो गया, क्योंकि मैंने ये तो प्रिंट किया था, किसी ने मुझे दिया था उसी से ही, और आपको पहुंच गया है। तो बस मैं ये चाहूंगा कंफर्म हो जाए कि पहुंच चुका है। वर्कबुक की बात करें आप? हाँ, वो जो लिख के हम लिखते हैं तर्जुमा और ग्रामर करके भेजते हैं ना, वर्कबुक। जी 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 मैं चले उसके अंदर आप पूछ रहे, मैं बता देता हूँ। सबसे हुई है इफ्तिखारमंद भट्टी साहब की, सेकंड नंबर पे सिस्टर है हमारे निगत परवेज, तीसरे पे है जी समीरा अहमद, चौथे पे है जी नुसरत परवीन, फिर है जी मोहम्मद अनीस, फिर है मोहम्मद हसन और शमीम अनवर। मोहम्मद हसन आ चुका है, मोहम्मद हसन में हूँ। ठीक, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसके अंदर थोड़ा सा काइंडली ख्याल रखिएगा, जो मेरा नंबर है, मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0333520670, उस पे आपने भिजवानी है, किसी ग्रुप में शेयर नहीं करनी। हाँ सर, 0333 सर 520670 520 जी आपकी आ चुकी है, उसी नंबर पे आई हुई। बात ठीक है सर,
میں نے اسی پہ بھیجیے جس پہ ہم یہ پڑھ رہے ہیں, اسی پہ بھیجیے سر. ٹھیک ہے سر. سر ایک دفعہ نمبر تو ریپیٹ کر دیں نمبر please. الگ سے بھیج دیں, مطلب یا تو گروپ پہ بھیج دیں آپ. چلے میں گروپ میں سینڈ کر دوں گا. 0333520670. اچھا ورک بک کی ڈیٹ آپ نے دی ہے 23 تک دی ہوئی ہے. 26 کر دیں 23 please. ہاں جی چلے ہم اس کو اب 26 تک لے جاتے ہیں. جیسے آپ کا کوئز کروا دیں. شکریہ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ سر. یہ نمبر میں نے یہ سینڈ کر دیا جی, انٹر ہو گیا. ویسے میں گروپ ویسے جو بھی میری بات سنیں, جو آپ لوگ گروپ میں شامل ہیں وہ سلائیڈز وغیرہ یا ویڈیو وغیرہ میں ہی شیئر کر رہا ہوتا ہوں نا, تو میرا نمبر آپ کے پاس ہونا چاہیے. نمبر نہیں آ رہا ہوتا سر, آپ شیئر کریں, لیکن نمبر میں نے بہت ٹرائی کی, نمبر ویزیبل نہیں ہوا کیونکہ آپ اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے نا, جہاں پہ میں نے یہ ویڈیو وغیرہ شیئر کی ہوتی ہے نا, وہاں سے آپ کریں پرائیویٹلی, نمبر اس میں چلی جاتی ہے, آ جاتا ہے وہ. ظاہر ہے آپ نے سیو کیا ہوگا, آپ کے پاس ہوگا نا وہ, اب پتہ نہیں کتنا لوگوں نے کیا ہوا ہے. سسٹر تسکین ظفر. جی سر میں نے یہ کر رہی ہوں ورک بک, ابھی تو پینسل سے کر رہی ہوں, کچی پینسل سے, تو یہ کوئی ایشو تو نہیں ہوگا؟ نہیں آپ کچی سے کیوں, چلیں اس کی تصویریں وغیرہ اگر صاف آ جاتی تو بھجوا دیجیے گا. ویسے تو پکی سے کر لیتی, کوئی ایشو نہیں تھا اس میں. اگر آپ کر رہی ہیں اس سے کر رہی ہیں تو چلے بھجوا دیں. اور ہر ایک کوشش کریں اپنا نام لکھیں پیجز کے اوپر. ہر پیج پہ سر؟ جب آپ اس کی تصویر لیں ایم اسکینر سے تو آپ کو اس کے اوپر نام آنا چاہیے. ٹھیک ہے سر. سر میرے آخری جو سیکنڈ پارٹ تھا اس میں اوپر نام لکھنا اور فون نمبر لکھنا بھول گیا. پہلے پارٹ میں تو لکھ دی ہیں 10 لیسن کے. بس ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ایک کمپائل کر کے میں پی ڈی ایف پہ بھیج دیا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی پی ڈی ایف میں آپ بالکل آپ کی ریسیو ہوگی. جزاک اللہ. جی اور کسی کا کوئی سوال ہے؟ یہ سعودی عرب کے حساب سے کیا ٹائم ہوگا؟ 1 بجے دوپہر جو کوئز کا اسٹارٹ ہوگا. حافظہ مہوش, یہ سعودی عرب میں اگر ہم 2 گھنٹے پیچھے چلتے ہیں تو 9 بج رہے ہوں گے وہاں پہ, اور شام کو تقریباً 2 بجے تک. اچھا 9 سے 2 کا ٹائم ہے. جی اچھا, بہت شکریہ. سر یہ ورک بک میں جو آخر میں ہے مڈ کوئز اینڈ دین فائنل کوئز, نہیں یہ کرنا ضروری نہیں, اگر آپ کرنا چاہتے تو آپ کر لیں. یہ نہیں بھیجنا نا آپ کو؟ نہیں یہ نہیں بھیجنا. بس یہی پوچھنا تھا. تھینک یو. جی اگر کوئی کورس کے بارے میں آپ کمنٹس کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی سجیشن دینا چاہ رہے ہیں, کوئی فیڈ بیک دینا چاہ رہے ہیں, وہ بھی آپ دے سکتے ہیں. سر ابھی سوری وہ زلزلے کے سلسلے میں تو پھر بند سا کر کے باہر چلے گی, تو کوئی بہت زیادہ امپورٹنٹ بات تو نہیں. آپ لوگوں نے کنٹینیو رکھی کلاس میں, تو دوبارہ بھی لاگ ان کی ہوں. جی کنٹینیو ہی تھے ہم لوگ, بس ہم لوگ بھی تھوڑی دیر کے لیے بریک پہ چلے گئے تھے. لیکن یہ سامنے آپ کو اگر سلائیڈ نظر آ رہی ہے, یہی ہے ٹوٹل. ہاں جی یہ آپ اس کو بس نوٹ کر لیں. 26 مارچ کو ہمارا کوئز ہوگا 11 بجے سے لے کے 4 بجے تک. باقی تو سب لکھا ہوا ہے, یہی سلائیڈ. ٹھیک ہے جی. اور وہ جو دوسرا آپ لوگوں کا کورس اسٹارٹ ہوگا سر, تو وہ اگلا کورس ہے یا یہی سیم کورس اسٹارٹ ہوگا دوسرے لوگوں کے لیے؟ جی میں یہی کورس کراؤں گا مئی میں, لیکن مئی میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ لیول کا کورس بھی شیئر کر دیا جائے گا گروپ میں. گروپ آپ نے لیو نہیں کرنا. بہت شکریہ. جی کورس کے متعلق کوئی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں آپ لوگ, کوئی کمنٹس ہیں آپ کے؟ السلام علیکم. جی آپ کا کورس بہت زبردست تھا, اور یہ جو فزیکل انٹریکشن ہے اور بار بار جو آپ نے ریپیٹیشن ہمیں کرایا ہے, تو آپ نے ہمارا انٹرسٹ بھی برقرار رکھا ہے اور ہمیں بیسیکلی یاد کروا دیا ہے. یہ 2 بہت اہم چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے کلاسز چھوٹ جاتی ہیں, لیکن پھر بھی ہم سب مصروفیت کو چھوڑ کے اس میں لگے رہے ہیں. صرف یہ آپ کی ایفرٹ تھی, اور کورس جو ترتیب دیا گیا اس کا طریقہ کار تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ. جی سسٹر ہیں جی بردر حسن. سر ماشاءاللہ اللہ آپ کو اجر عظیم دے گا. اس کورس سے سب سے زیادہ فائدہ یہ ہوا ہے نماز پڑھنے میں خشوع و خضوع اور ترجمہ. حالانکہ پہلے تو ہم وہ روانی سے ترجمہ پڑھتے تھے, لیکن ابھی یہ پتہ لگتا ہے جیسے آپ نے الفاظوں کے معنی بتائے, ربی
اور ربی اللہ اور یہ چیزوں کا اتنا اثر ہوا، الحمدللہ نماز میں خوشی و خضوع پیدا ہوا. اللہ آپ کو اجر عظیم دے گا. اور یہ ہمارے اور سب بھائیوں تک ہم بھی کوشش کریں گے اسی طرح لوگوں کو سمجھا سکیں، پہنچا سکیں، بتا سکیں اپنے اہل و عیال کو، جان پہچان والوں کو. بہت شکریہ، بہت اچھا کورس تھا، بہت پسند آیا. اللہ کرے گا انشاءاللہ اگلے پارٹ میں بھی ہم ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو اور پورے اس سوسائٹی کو اجر عظیم عطا فرمائے. آمین جی آمین. جی سسٹر نصرت پروین. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر، یہ کورس ہماری تو دعا ہے کہ جنہوں نے یہ ترتیب دیا اور جتنی کوشش سے آپ نے پڑھایا، ہمیں سکھایا، اللہ پاک جتنی بھی ٹیم اس میں جڑے ہوئے ہیں کڑی سے کڑی، اللہ پاک سب کو جزائے خیر دے. اللہ پاک آپ کو مزید ترقی دے اس کورس کو آگے آگے سکھانے کی. آمین ثم آمین. جزاک اللہ سر. آمین جی آمین. اچھا، اس کے اندر میں یہ تھوڑا سا ایڈ سر کرنا چاہوں گا، جو ہماری سسٹرز یا بردر ریوائز کروا رہے تو آپ بھی ہماری ٹیم کا حصہ بنیں. جب آپ کورس کر چکے ہیں ہم آپ کو انشاءاللہ تھوڑا سا بتائیں گے، اس کے بعد آپ کروائیں. دیکھیں ہماری سسٹرز نے کتنی زبردست قسم کی آپ لوگوں کو ریویژن کروائی ہے، تو آپ بھی اس ٹیم کا پارٹ بنیں اور آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں. جی سسٹر منزہ نہید. سر تھینک یو سو مچ سر، بہت اتنا اچھا کورس ہے، ہم نے بہت کچھ لرن کیا ہے. اور سر میں جب بھی پڑھ رہی ہوں نا مجھے چیزیں سمجھ آ رہی ہیں. میں نے اس کے ساتھ ساتھ اس کو اپلائی کیا ہے اور بڑا اچھا سمجھ آیا ہے. اور اتنا مزہ آتا تھا ابھی کلاس کا، اور مس ہو رہی ہے، ایسا لگتا ہے کچھ مس ہو رہا ہے نا لائف سے، یہ ختم ہو رہا ہے. تو بڑا شوق ذوق کے ساتھ میں یہ کلاس لیتی تھی. اب مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میری لائف سے نا کچھ مس ہو رہی ہے. اتنا اچھا فیل ہو رہا تھا اس کو پڑھ کے. Thank you so much, sir, for all the favors and all the knowledge, sir. Thank you so much. جزاک اللہ. جی سسٹر ناہید غضنفر. جی السلام علیکم. میں تو آپ سے یہ کہنے لگی تھی کہ پہلے یہ کورس لینے سے پہلے جب اذان ہوتی تھی تو میں تھوڑی سی سنتی تھی، زیادہ غور سے کبھی نہیں سنی تھی، اور بس پھر نماز پڑھ لی. لیکن اب یہ ہے کہ اذان جو سمجھ میں آتی ہے نا اتنی اچھی لگتی ہے، اتنا اچھا لگتا ہے جس کی حد، اسپیشلی جو صبح والی اذان ہے، اور ایک ایک لفظ کا مطلب بھی سمجھ میں آتا ہے نا، تو بہت بہت ہی زبردست یہ چیز ہے. نماز تو خیر ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی طرح کرائی ہے، نماز بھی اور دوسری صورتیں بھی. تو بہت ہی جزاک اللہ خیر، آپ نے بہت محنت کیا، آپ نے اور آپ کی پوری ٹیم نے. سب کو میں مبارک دیتی ہوں، اور انشاءاللہ آگے بھی آپ کے ساتھ چلتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ کا فضل ہو اور کرم ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم پورا قرآن شریف آپ کے ساتھ کریں گے. آمین آمین آمین. بس یہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ کہنا چاہوں گا، آپ نے جو باتیں کی ہیں اسی ریفرنس سے، کہ دیکھیں اذان ہو رہی ہے تو آپ کو ترجمہ اس کا ساتھ ساتھ اگر آپ کے ذہن میں چل رہا ہے، اگر آپ اس کو اگنور کر دیں گی تو پھر آہستہ آہستہ آپ بولنا شروع کر دیں گی. یہ جو چھوٹا سا کارڈ ہے نا، یہ کارڈ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اگر آپ اس کو دن میں ایک دفعہ، یا وہ شیٹ ہے اس کو ایک دفعہ بھی پڑھ لیں، اگر آپ 5 ٹائم پڑھ لیں تو بہت اچھا. ورنہ یہ کریں کہ ایک دفعہ اس کو ضرور پڑھ لیں تو ساری زندگی انشاءاللہ آپ کو نہیں بھولے گا. ٹھیک ہے، تو اس کو کوشش کریں تو ساتھ ساتھ نا اس کی ریویژن کر لیں یا ویڈیو دیکھ لیا کریں. ایٹ لیسٹ جو آج جیسے ریویژن ہوئی ہے اس کے اندر پورا کورس ہمارا ریوائز ہو گیا، اس کی ویڈیو کبھی ہفتے میں کبھی دیکھ لیں. اور یہ کارڈ سے کوشش کریں روز پڑھ لیا کریں تو انشاءاللہ آپ زندگی بھر نہیں بھولیں گے. ورنہ یہ کیا ہوتا ہے، آہستہ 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 زندگی سے بھولنا شروع ہو جاتے ہیں. جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا کنسلٹین کریں کہ اچھا میں پڑھ کیا رہا ہوں، پڑھ کیا رہی ہوں، تو انشاءاللہ یہ بھی بہت اچھا ہوگا. جی جزاک اللہ. جی بردر امتیاز خان. جی سر، آپ کا اور آپ کے ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بہت توجہ سے پڑھایا اور بہت اچھی طرح پڑھایا. اس میں جتنا بھی ہم سب شکریہ ادا کریں کم ہوگا. اور اب سچی بات ہے کہ اذان، نماز اور قرآن شریف پڑھتے ہوئے اب سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے اور سمجھنا شروع ہو گئے. پہلے تو ہم جسٹ پڑھتے تھے لیکن آپ سمجھ بھی رہے ہیں اور انشاءاللہ اس میں تدبر بھی کریں گے. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. جی بردر شیخ عرفان ریاض. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سر. اللہ پاک آپ کو اس کا بہتر اجر عطا فرمائے گا. اچھا سر، مجھے رمضان میں یہی دوبارہ کلاس ہوگی جو آپ نے یہ کروا رہے ہیں؟ جی یہی کورس ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. اچھا سر، ایک سوال ہے کہ سبحان ربی العظیم ہم منیمم کتنی دفعہ پڑھ سکتے ہیں رکوع میں؟ 3 دفعہ. اس سے کم نہیں؟ نہیں، 1 دفعہ تھوڑی پڑھیں گے. 3 دفعہ.
سکتے ہیں 5 دفعہ پڑھ لیں، 7 دفعہ پڑھ لیں، 11 دفعہ پڑھ لیں، آگے جتنا مرضی پڑھ لیں، منیمم 3 ہے. وہ ایک کراچی میں ہے الیاس قادری صاحب، میں ان کی وہ سن رہا تھا تقریر، انہوں نے کہا تھا جی 1 دفعہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. نہیں میں نے برحال کہیں نہیں پڑھا، تو زیادہ دفعہ پڑھیں آپ، 1 دفعہ پہ کیوں وہ فوکس کر. وہ تو کہتے ہیں نا کہ سجدے لمبے کیا کریں، یہ تو ہے کہ سجدہ ہمیشہ لمبا کرنا چاہیے. رکوع میں وہ الیاس قادری صاحب نے کہا تھا کہ جی آپ جب رکوع میں جائیں تو 1 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں سبحان ربی العظیم. اللہ تعالیٰ کی عظمت زیادہ دفعہ بیان کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا. ہاں نہیں وہ تو کوئی نہیں سر، جتنی دفعہ مرضی، ویسے کہ اکثر لوگ بھاگ کے آ کے جب نماز نکل رہی ہوتی ہے تو وہ اس میں آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر وہ انہوں نے کہا تھا 1 دفعہ بھی اگر آپ کہہ دیں تو بہتر ہے، کوئی مذائقہ نہیں. اچھا چلیں اس کو آپ ذرا دیکھیں گے. آپ پھر بھی کنفرم ذرا کر لیجیے گا، میری بھی نالج میں اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. کسی اور کے کمنٹس، کسی کا کوئی اور فیڈ بیک ہے تو دے لیں، ورنہ پھر ہم انشاءاللہ کلاس کو فنش کرتے ہیں. کل پھر آپ سے بات چیت ہوگی ہماری. جی اللہ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.